أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم کمپلیٹ چینل کے پیارے دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ سب لوگ بفضل خدا خیر و عافیت سے ہوں گے ہماری اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت آپ کی زندگی سے تمام رنج و غم کو دور فرمائے اور آپ کو صحت و تندرستی کے ساتھ لمبی عمر عطا فرمائے آمین میرے نبی نے فرمایا ان اللہ تخیر القبائل اللہ نے چھانٹی کی قبائل کی فختار العرب اس میں سے عرب کو نکالا ثم تخیر العرب پھر اللہ تعالیٰ نے عرب کی چھانٹی کی فختار مضر اس میں سے مضر کو نکالا اور اس کی اولاد کو ثم تخیر مضر پھر مضر کی چھانٹی کی فختار قریش قریش کو نکالا ثم تخیر قریش قریش کی چھانٹی کی فختار ہاشم پھر ہاشم کو نکالا ثم تخیر ہاشم پھر اللہ نے ہاشم کی اولاد کو چھانٹا اور اس میں سے میرا انتخاب کیا پھر تو انتہا کر دی ہے انفس نفیس میرے اللہ کہہ رہے ہیں ایسا علی خاندان کو ہی دکھا انفس تم میں جو سب سے زیادہ نفیس ہیں ان میں میں نے اپنے حبیب کو بھیجا ہے کون بیان کرے گا آپ کی شان سب سے عالی خاندان عرب عرب میں سب سے عالی مدر مدر میں سب سے عالی قریش قریش میں سب سے عالی ہاشم ہاشم میں سب سے عالی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور آپ کی برکت سے پھر آپ کا خاندان آپ کی آل اہل البیت آل علی اولاد علی اولاد جعفر اولاد عقیل اولاد عباس رضی اللہ تعالی عنہم ان چار مقدس ہستیوں کی اولاد کو اہل البیت کہا جاتا ہے آل رسول کہا جاتا ہے ان پر صدقہ زکات حرام ہے ان کو ہدیہ دیا جاتا ہے اہل البیت کو زکات نہیں دی جاتی ان کی شان کے خلاف صدقے کی کھجوریں آئیں پڑی تھی حضرت حسن نے ایک اٹھا کے منہ میں ڈالا اپنے ایسے کیے اور ایک دم ان کے منہ سے وہ نکال لیا ہم صدقہ نہیں کھاتے تھے اور سلمان فارسی کو اس کے آخری استاد نے بتایا تھا اس نبی کی نشانی ہے کہ وہ صدقہ نہیں کھائیں گے ہدیہ کھائیں گے اور ان کے کندھے پر مہر نبوت ہوگی تو جب آپ تشریف لائے تو سلمان فارسی امتحان کے لیے گئے کہا کہ یہ صدقے کی کھجوریں ہیں تو آپ نے صحابہ سے رکھا ہو گئی اگلے دن گئے کہ یہ ہدیے کی کھجوریں ہیں تو آپ نے خود بھی اٹھائی اور صحابہ سے بھی فرمایا کھاؤ تو اہل البیت پر زکات نہیں ان کو پوری امت کے ذمے ہے کہ ان میں اگر کوئی غریب اور فقیر ہے تو ان کو ہدیہ دیا جائے زکات نہ دی جائے اللہ تعالیٰ نے یہ بہت عالی خاندان بنایا ہے پیارے دوستو میری آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں اور ساتھ بنے گھنٹی کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری جانب سے آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو بر وقت مل سکے اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا اور کمنٹ سیکشن کے اندر اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کریں ہمیں اپنی بہتری کے لیے آپ کی رائے کی بے حد ضرورت ہے